فتاك <متغفتك> يوم المحشر تسأل لو من نورك تتعجب من هيبتك خسرت كلها وربحت شيعتك يوم حسابي هذا جوابي عليك يوم حسابي هذا جو أبي علي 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 مولاي علي علي مولاي علي علي مولاي قد كامل زبن آيات آيات در چه روزی به کجا روز به خدایی خدا نبود جز تو را با بعد محمد به جهان مثل و نزیر به سرفت آده شوق هوای علی بترف تاد شوقها بايا يا علي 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 مولا علي علي مولا علي علي مولا اللهم صل على امير المؤمنين علي بن ابي طالب اخي نبيك ووليه وصفيه ووزيره ومستودع علمه وموضع سره وباب حكمته والناطق بحجته والداعي إلى شريعته وخليفته في أمته ومفرج الكرب عن وجهه غاصم الكفرة ومرغم الفجر الذي جعلته من نبيك بمنزلة هارون من موسى اللهم والي من وانصر من نصره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحسين عماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا اجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان ارضه ثم السلام والصلاة على أمينه على وحيه ونجيبه من خلقه وصفيه من عباده إمام الرحمة وقائد الخير ومفتاح البركة سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد الذي بلغ الرسالة صادعا بها وحمل على المحجة دالا عليها وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولا سيما بقية الله في الارضين وحجته في العالمين روحي وارواح العالمين لتراب مقدمه فداء واللعن الدائم على اعدائهم وغاصبي حقوقهم وجاحدي مناقبهم ومنكري فضائلهم من الآن إلى أبد الآبدين فعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف سلام على آل ياسين السلام عليك يا داعي الله ورباني يا آياته السلام عليك يا باب الله وديانا دينه السلام عليك يا خليفة الله وناصر حقه ورحمة الله وبركاته سيدي يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاه فأوفلنا الكيل وتصدق علينا میرے محمد محمد معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ امید کرتا ہوں کہ جہاں بھی ہیں آپ اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں اہل بیت تاہرین علیہ السلاۃ وسلام کے مخلص انصار میں شامل فرمائے پروردگار عالم ہمیں ان کے اتباع کرنے کی توفیق عنایت فرمائے اور ان پر جان و مال فدا کرنے کی توفیق عنایت فرمائے پروردگار عالم ہمیں احل بیت علیہم الصلاۃ وسلام کے لیے خلوص اور مبت اور جذبۂ اثار عنایت فرمائے اور پروردگار عالم ہمیں ان کے دشمنوں سے دشمنی کرنے کی توفیق اور ان کے خدام کی خدمت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے اور پروردگار عالم ہماری نسل کو دار قیامت قیامت بیت طاہرین علیہم الصلاۃ وسلام کے محب ان کے غلام اور ان کے پیروکار اور ان کے انصار قرار دے پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے خداوند مطالعہ ہمارے اموات کی بہت مغفرت کرے ہمارے ماں باپ کی مغفرت کرے اور ہمارے ماں باپ کے ماں باپ کے اور ان کے ماں باپ کے اور ان کے اموات ان سب کی مغفرت کرے اور پروردگار عالم اپنی رحمت اپنی غفران ان پہ نازل فرمائے اور اہل بیت اطہار علیہم السلام کی دعائے خیر اور ان کی شفاعت اور رسول صلى الله عليه وآله وسلم کی رضا اور پناہ ہمارے کے نصیب, اور ہمارے نصیب اللهم صل على محمد وآل محمد يا الله يا الله يا الله يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا محمود بحق محمد ويا علي بحق علي ويا فاطر السماوات والارضين بحق فاطمه الزهراء ويا محسن بحق <applause> الحسن ويا قديم الإحسان بحق الحسين نسألك ونقسمك صل على محمد وآل محمد وعجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف میرے محترم ناظرین میں کوشش کروں گا کہ آپ کی خدمت میں ایک سیریز پیش کروں اور خدا سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ اس سیریز کو انتہا تک پہنچا دیں موضوع فدق پر تو ان شاء اللہ تبارک و تعالی اس بحث میں ایسے حجج آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے جن سے اہل بیت علیہ وصلاۃ وسلام کا حق ہونا اور ان کا مظلوم ہونا اور غاصبین خلافت و غاصبین فدک کے ظالم ہونے اور ان کا ستمگر ہونا اور ان کا دین میں صاحب بدعت ہونا اور مفت مفتری علی اللہ اور مفتری علی الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہونا ثابت ہو جائے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی اور بحث بہت واضح ہوگی اور اس میں فرار کا کوئی راستہ انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا اگر وقت ہوا کہ ہم یہ باتیں آپ تک پہنچا سکیں انرجی رہی وقت رہا تو یہ انشاءاللہ تبارک و تعالی اس میں حجج ہمارے پاس بہت ہیں یہ مذہب حق کا یہ فخر ہے اس مذہب سراسر نور ہی نور ہے ہم ذکر کرتے ہیں اہل بیت علیہ السلام تو نور کا نزول شروع ہوتا ہے اللہ جانتا ہے اللہ جانتا ہے پروردگار جانتا ہے جب ہم جو ہی نیت کرتے ہیں کہ ہم سیدہ سلام اللہ علیہ کی مظلومیت بیان کریں تو برکات کا نزول ہوتا ہے ایک عجیب روحانیت نورانیت مجلس پہ جا جاتی ہے اور یہ اعجاز ہے اہل بیت علیہ السلام یہ اعجاز ہے سیدہ کا سلام اللہ سیدہ انساء اہل سلام اللہ ہمارے نبی کی بیٹی جن کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری بیٹی سیدت نساء اہل الجنہ پہلے دل کرتا ہے پہلے خوب رول ہے پھر فدق کا بحث شروع کرتا ہے

ونكا ذكر كرناها مالي بوت مشكلة سلام الله سلام الله سلام مصائب تو بيان تو بوت دور کی با. ان کا <تصفح>

يا <laughs> حسين دیکھو عزیز و فدق کی داستان ہم یہاں سے شروع کرتے ہیں کہ فدق جو ہے یہاں پہ یہود رہتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تشریف آوری سے پہلے ان کی دنیا میں آنے سے پہلے انبیاء علیہ السلام نے بشارت دیا تھا اپنی قوموں کو اپنی امتوں کو کہ ہم آپ کو اللہ کی طرف بلاتے ہیں ہم آپ کو دین توحید کی طرف بلاتے ہیں اخلاق کی طرف عبادت کی طرف اقدار کی طرف اور اللہ کی رضا کی طرف بلاتے ہیں اور ہمارے سلسلے میں جو سب سے عظیم نبی ہیں اور سب سے عظیم رسول ہیں وہ آخر و میں پیدا ہوں گے وہ بعد میں آئیں گے اور اللہ تعالیٰ ان کو ایک ایسا اہل بیت نصیب فرمائے گا جو سب معصومین ہوں گے ان کے اوسیاء تاہرین کی نشانیاں یہ ہوں گی کہ وہ بارہ امام ہوں گے ان کا جو داماد ہوگا ان کا چچا زاد بھائی ہوگا وہ ان کا خلیفہ ہوگا اور ان کے بعد انہی کے نسل سے گیارہ امام آئیں گے اور ان کی بیٹی سیدت الساعل عالمین ہوں گی تو یہ پرانے انبیاء علیہ السلام والسلام نہ صرف ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری کی بشارت دیتے تھے اب وہ اس پر خراب ہے تو میں آپ سے معذرت کرتا ہوں کہ اگر ڈیلے ہے تو یہ میں سمجھا تھا کہ یہ ٹھیک ہو چکا ہے ہم نے ٹیسٹ بھی کیا تھا پروگرام سے پہلے تو یہی ہوتا ہے جب لو بجٹ پروگرام پیش کیا جاتا ہے نا تو یہی ہوتا ہے دو بجٹ پروگرامس کا کبھی کبھی وائس خراب ہوتا ہے ٹھیک ہے نا تو آپ برداشت کرو تو وہ بشارت دیتے تھے اور یہ اس کی روایات ہمارے پاس موجود ہیں ور اسكي قران المجيد ما ايات كيف سيهو يخباته بني اسرائيل فَوَيْلُ للذين يكتمون فويل للذين يكتمون بلي ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بَيَّنَّاهُ للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ اوكي okay, yeah. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نشانیاں اور بشارتیں انبیاء نے دی ہیں اور لوگ اس کو چھپاتے ہیں اور لوگ اس کو اس کو مخفی رکھتے ہیں تو اللہ کی ان پر لعنت ہے اللہ تعالیٰ کی ان پر کیا ہے لعنت ایک منٹ میں ایک وقفہ لے لیتا ہوں تاکہ میں کوشش کروں کہ وائس کو ٹھیک کر کیا جائے اگر ہو سکے <applause> نہیں ہے ہلو وائس تو ہے نا وائس آ رہے بھائی میری آواز ہے بھائی آواز تو مجھے نظر آ رہے ہیں آواز ہے میری وائس اوکے okay؟ وائس صحیح ہے سنک کیسا ہے سنک بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ ونگ سنک ہو گئی آواز یہ سنک نہیں ہوئی سنک بھی ہو گئی ہے اچھا دوبارہ شروع کرتے ہیں تو معذرت کے ساتھ یہ ہوتا ہے جب ایکوپمنٹ پرانے ہو جاتے ہیں ٹھیک ہے نا اور کوئی ٹیکنیکل آدمی نہیں ہوتا اس کو ٹھیک کرنے کے لیے اور میں کیونکہ یہ اسٹوڈیو کا کام بڑا کامپلیکیٹڈ ہوتا ہے تو بہرحال عرض کیا ہاں عرض یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری کے بشارت انبیاء علیہ السلام نے دی تھی تو یہود حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے تھے بنی اسرائیل اور یہ مومن قوم تھے یہ بڑے اچھے لوگ تھے یعنی اسلام سے پہلے اگر دنیا میں جاتے تو سب تو یہ آپ بت پرست تھے ٹھیک ہے نا مشرک تھے دو قوم ایسے تھے کہ جو اچھے لوگ تھے مومن تھے ایک کون تھے ایک تھے آپ کے نصارہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے

شام میں رہتے تھے فلسطین میں رہتے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو فرعون کے جنگل سے نکال کر ان کے ظلم سے نکال کر مصر سے فلسطین میں بسایا تھا تو ان کے پاس ان کے کتابوں میں لکھا تھا کہ ایسے عظیم پیغمبر تشریف لائیں گے اور ان کے پاس یہ پیش گوئی تھی کہ وہاں دو پہاڑی ہوں گے ایک پہاڑی کا نام ہے عیر ایک پہاڑی کا نام احد تو وہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو آخری زمانے کے نبی ہیں وہ ان کا وہاں پہ ظہور ہوگا وہاں پہ ان کا قیام ہوگا اور وہاں سے ان کی دعوت ہوگی تو یہ تو مومن لوگ تھے ان کے پاس بشارتیں تھیں اور یہ چاہتے تھے کہ ہم ان پہ جان و مال فدا کریں تو یہ اس وقت اس زمانے سے وہاں کے قبائل اٹھے تھے شام سے یہودیوں کے قبائل اٹھے تھے اور یہ سرزمین کی تلاش میں کیونکہ یہ صحرا کو تو نہیں جانتے تھے عرب صحرا کو عرب کے پہاڑیوں سے عرب کے سے ان کو واقفیت تو نہیں تھی یہ تلاش کر رہے تھے کہ یہ کس جگہ پر ہے یہ جگہ احد کی پہاڑی کہاں ہے اور ایر کی پہاڑی کہاں ہے یہ تلاش کرتے کرتے آئے سرزمین حجاز میں داخل ہو گئے تو ان کو ایک جگہ ایک پہاڑی ملی جس کا نام تھا حداد تو انہوں نے کہا یہ ہو سکتا ہے یہ وہی ہو یہ وہی ہو بہت ہی پہاڑی ہو یہ نام ملتا ہے ہم ادھر ہیں تو وہ وہاں پہ بس ہے اور وہاں پر جب بسے تو اس میں خیبر کا اور اس کے قریب علاقہ ہے پتک اس کی بنیاد پڑی تو وہاں پر اس زمانے میں ایک دن ایک ان یہودیوں میں سے کچھ لوگوں نے ایک عرب کو دیکھا اور اس کو کرائے پہ لیا کہ تم ہمیں لے کے جاؤ پلان جگہ پہ لے کے جاؤ تو وہ عرب ان کو لے کے جا رہا تھا تو اس نے کہا کہ ہم جہاں پہنچے یہ عہد کی پہاڑی ہے اور یہ عیر کی پہاڑی ہے تو وہ سمجھ گئے وہ باقی ان کا قوم تو ادھر رہ گئے تھے نا بس تھے ان کو سمجھ آ گئی کہ یہ جو ہی انہوں نے عرب کو کہا کہ روک جاؤ ادھر ہی بھائی روک جاؤ ہم میں مل گیا ہم جس جنت کی تلاش میں تھے یہ وہی ہیں جہاں پر ہمارے منجی تشریف لائیں گے پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائیں گے تو وہ وہاں عرب کو انہوں نے چھوڑ دیا وہاں پہ رک گئے پھر انہوں نے خط لکھا اپنے رشتہ داروں خیبر میں فدق میں ایک علاقہ ہے تیمہ وہاں پہ یہودی بسے تھے کہ ہم جس ایریے کی تلاش میں فلسطین سے لے کے آئے تھے یہاں پر ہمیں وہ علاقہ مل گیا ہے تو آپ سب ادھر تشریف لائیں تو ان کے رشتہ داروں نے خط لکھا کہ اب ہم یہاں پہ بس چکے ہیں ہمارے گھر ہیں ہمارے باغات ہیں اور یہ علاقہ ہم سے دور بھی اتنا نہیں ہے ہم خیبر میں ہیں آپ ایک دو دن کا راستہ ہے آپ ہم اس سے رابطے میں رہیں گے ہم ایک دوسرے کی دیدار کرتے رہیں گے جو ہی پیغمبر تشریف لائے ہم ان کی نصرت کے لیے آ جائیں گے سر تو یہ یہودیوں کی اصل ہے جزیرت العرب میں اور مدینہ منورہ میں جو یہودی بسے تھے بنی قریضہ اور بنی نظیر ان کے آغاز یہاں سے ہوئی اور یہ یمن میں بعد میں ایک بادشاہ پیدا ہوا اس بادشاہ کا نام تھا تبع یہ بادشاہ تبع جو تھا اس کو پتہ چل گیا کہ یہاں پہ عرب کی سرزمین میں کچھ یہودی رہتے ہیں ان کے پاس بڑے پیسے آ گئے ہیں تو اس نے ان کو تنگ کرنا شروع کیا لشکر لے کے آیا اور یہودی کیونکہ خیبر میں فدق میں حسون میں رہتے تھے قلعوں میں رہتے تھے تو اس نے ان کا محاصرہ کیا اور یہ یہودی بڑے نرم دل تھے اور بڑے اچھے لوگ تھے ان کو جب دیکھا کہ اس کے فوج جو ہے یہ صبح کی جو فوج ہے ان کے پاس ان فوجوں کو یہ اچھا کھانا نہیں دیتا تو وہ رات کی تاریکی میں ان فوجیوں کو وہ کھجور دیتے تھے کچھ کھانا دیتے تھے ایسے صدقات دیتے تھے تو تب آپ کو بادشاہ کو پتہ چل گیا کہ یہ جو لوگ ہیں یہ تو بڑے اچھے لوگ ہیں یہ میرے فوج کو اس طرح کھانا کھلاتے ہیں تو انہوں نے اس نے کہا کہ ہماری آپس سے دوستی ہے کیونکہ آپ اچھے نیک لوگ ہیں خدا ترس لوگ ہیں تو ہم آپ سے نہیں لڑتے ہیں تو آپ بتائیں کہ ادھر آئے کیوں آپ لوگ آپ کا تو اثر سلیم شام میں ہے ادھر تو یہودیوں نے ان کو بتایا بادشاہ کو بادشاہ کو بتایا کہ یہ ہم اس لیے آئے ہیں یہاں پر یہاں پہ پیغمبر تشریف لائیں گے ہم ان کی انتظار میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نشانیاں بتائی ہیں حضرت یوسف علیہ السلام نے نشانیاں بتائی ہیں حضرت عزیر علیہ السلام نے نشانیاں بتائی ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام نے نشانیاں بتائی ہیں انہوں نے ہمیں تاکید کیا ایک پیغمبر یہاں پہ تشریف لائیں گے عرب میں اس سرزمین میں دو پہاڑیوں کے درمیان عیر اور احد کے پہاڑیوں کے درمیان تو ہمیں ان کی ان پر ایمان لانے کی ایمان لانے کا فریضہ ہے اور ان کی نصرت کا فریضہ ہے تو ہم اس لیے یہاں پہ آئیں تو اس بادشاہ نے کہا یہ تو بہت اچھی بات ہے اگر وہ پیغمبر تشریف لاتے ہیں تو میں بھی ان کی نوسطر ہوں تو اس نے کہا کہ میں اپنے کچھ یہاں پہ کچھ سپاہیوں کو یہاں پہ رکھتا ہوں آپ کے ساتھ تو اس نے مدینہ میں اپنے کچھ سپاہیوں کو رکھا اور وہ اس سے قبیلہ خزرج اور قبیلہ اوس اس کے آغاز ہو گئی جو انصار کے قبائل تھے اور پھر یہ وقت گزرتا گیا یہ ان لوگوں کی آبادی بڑھ گئی اور یہ جو اوس اور خزرج کے جو لوگ تھے یہ یہودیوں پہ ظلم کرتے تھے کیونکہ یہ تو بت پرست تھے اور یہودی تو مسلمان تھے مومن تھے وہ اپنی شرع شریعت کے پابند تھے سوم و سلاد کے پابند تھے شریعت ان کے بھی نہ نہیں ہوئی تھی تو یہ ظلم کرتے تھے ان پر ان کے اموال اٹھاتے تھے لیکن یہود ان کو کہتے تھے کہ تم ابھی ہم پہ ظلم کرتے ہو لیکن ہم ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہماری فتح تم پر ہوگی یہود عربوں کو کہتے تھے کہ ہم تم پہ فتح کریں گے کیونکہ پیغمبر جب آئیں گے ہم ان ان کی بدولت ان کی نصرت کریں گے اور وہ آپ سب ہم آ، ہماری اتباع کریں گے کیونکہ وہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ پیغمبر بھی ظاہر مثلا ان کے سپورٹ یہودیوں کی سپورٹ کرے گا وہ اس طرح تو یہ قرآن میں آیت ہے ملاحظہ فرما یہ قرآن مجید فرقان حمید میں آیت ہے آیا ہے سورہ مبارک بقرہ میں سورہ مبارک بقرہ میں آیا آية یہ ہے آیا آية نمبر نواسی ہے اس میں ارشاد رب العزت ہے ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم یہ جو یہودی ہیں یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت کی وجہ سے ان کی خوشخبری کی وجہ سے ان کی نصرت کے لیے ها؟ تھے ہیں شام سے مدینہ آئے تھے اور شام سے جزیرۃ العرب میں فدق میں بسے ہیں خیبر میں بسے ہیں تیمام میں بسے ہیں

یستفتحونه یہ اپنی فتح کی خبر دیتے تھے عربوں سے جب ان کا جھگڑا ہوتا تھا عرب ان کا مال چینتے تھے ان کو مارتے تھے تو یہ کہتے تھے کہ تو انتظار کرو ہاں فتح ہماری ہوگی ٹھیک ہے نا کفار پر وہ اپنی فتح کی خبر دیتے تھے کفار کون ہیں مدینے میں بسنے والے جو عرب ہیں اوس و خزرج فلما جاءهم ما عرفوا اب کیا ہوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے فلما جاءهم تشريف لا ما عرفوا ونبي ونبي ما عرفوا اس نبی کو پہچان گئے هو پہچان گئے يهوديون کو یہودیوں کے پاس جو نشانياتي نا الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الله تعالى کا إرشاد ہے فرقان حميد میں قرآن مجيد ما كأهل كتاب الكتاب النبي صلى الله عليه وسلم کو اس طرح نشانیاں ان کے پاس اتنی واضح نشانیاں بشارتیں تھیں کہ جس طرح آپ اپنے بیٹے کو جانتے ہیں آپ کا بیٹا آپ اس کو کنفیوز کر سکتے ہیں کسی اور سے کہ یہ وہ آپ کا بیٹا یا کوئی اور ہے نہیں اپنے بیٹے کو ہر ایک جانتا ہے ٹھیک ہے نا آپ کا جو بیٹا ہے اس کی آواز جانتے ہیں اس کا قد و قامت جانتے ہیں اس کے چہرے سے اس کو بلکہ اس کے بو سے اس کا کپڑے پہنے انداز سے بار طرح سے اس کو جانتے ہیں آپ وہ کبھی کنفیوز نہیں ہوتے آپ ایک مجمع ہے آپ کا بیٹا کون ان میں دس آدمی ہے بیس آدمی ہے آپ کا بیٹا ان میں سے کون پتہ چلتا ہے نا وہ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ کون تو اہل کتاب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح پہچان گئے کیوں پہچان گئے کیونکہ پرانی والی انبیاء نے کوئی انہوں نے کوئی قصر نہیں چھوڑی انہوں نے کسی قسم کی کوتاہی نہیں کی نشانیاں بتائی تھی منہ بمو کہ کس طرح ترجیح لائیں گے بولنے کا انداز کیا ہوگا قد و قامت کیا ہوگا شکل و شمائل کیا ہوں گے اور ان کے اہل بیت کون ہوں گے ان کا داماد کون ہوگا ان کے چازاد بھائی کون ہوگا اور ان کے دو نواسے ہوں گے پھر اللہ تعالیٰ ان کو نو مزید فرزند عطا فرمائے گا اور یہ کہ ان کی قوم اس کس طرح ان سے منافقت کرے گی کس طرح ان سے دشمنی کرے گی سب بتایا تھا انبیاء علیہ السلام تو یہ پہچان گئے کہ یہ نبی ہوئی ہیں لیکن مصیبت یہ ہے کہ پہچاننے کے باوجود کا ہے کفروب ہے کیا فروغ انہوں نے انہوں نے کفر ورزا انہوں نے کیا کیا ہے انہوں نے کہا کہ نہیں جٹلایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب پہچاننے کے بعد معرفت کے بعد شناخت کے بعد یہ قوم آئے ہی اسی لیے تھے شام کی سرزمین جو بہت خوب خوش آب و ہوا ہے اس میں قسم قسم کے میٹھے پل ہیں ٹھیک ہے نا بہترین دنیا کے بہترین علاقوں میں سے آب و ہوا کے لحاظ سے شامات کا علاقہ ہے لبنان جو ہے آپ کا یہ جو فلسطین ہے یہ آپ کے دمشق ہے یہ آب و ہوا کے لحاظ سے دنیا کے بہترین علاقوں میں اس کا شمار ہو پھل فروٹس وہاں پہ جو ملتے ہیں پیداوار جو وہاں پہ ہوتی ہے وہ اس کو چھوڑ کے یہ آئے عرب کے صحراؤں میں اب اتنا مشکلات برداشت کی ہے اب جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف آئے پہچان بھی گئے یہ نبی ہے بس گما نہ میں ٹھیک ہے نا تعصب میں کم کیا بھائی ان کیا ہوا تھا کہ ان کے یہ میں آپ کو بتاؤں کہ کیوں یہ ان کو پتہ تو چلا تھا کہ یہ پیغمبر ہے تو ان، ان یہودیوں نے انہوں نے اور نصارہ نے بھی کیوں انکار کیا تھا آپ کو پتہ ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے علماء، ان کے علماء ان کے جو دینی رہنما یہ بہت کرپٹ ہو گئے کیونکہ یہ لوگوں سے تو پیسے لیتے تھے بھائی مختلف بہانوں سے کہ صدقہ دے دو دے دو, قمس دے دو فلان دے دو فنڈس دو آتے تھے بھائی وہ اپنے عبادت گاہ میں خطبہ پڑھ رہے ہیں اس کے بعد پیسے جمع کرو بھائی اب ان کے پاس پیسے تو آتے رہتے تھے اب انہوں نے دیکھا ان کے جو لیڈرز تھے کہ اب پیغمبر آئے ہیں اگر ہم کہہ دیں کہ پیغمبر یہ ہیں تو یہ ہمارا سارا دکان تو بند ہو جائے گا کاروبار بالکل بند اور ہمیں اور دھندا تو آتا نہیں ان کے علماء نے ان کے مراجع نے کہا تھا کہ ہمارے پاس تو ان کی مفتیوں نے نا ہمارے پاس تو کوئی اور کام ہی نہیں ہے ہمارے پاس ایک ہی یہی ہے کہ ہم تورات پڑھتے ہیں لوگوں کو تورات سناتے ہیں وہ جو ان کی شریعت ہے کہ نماز اس طرح ہے روزہ اس طرح ہے ان کی شریعت ہے نا حلال و حرام کے جو احکام ہیں ان کو سکھا سکھاتے ہیں اور اور اگر ہم یہ کہہ دیں کہ نہیں اب یہ سب منسوخ ہے بھائی ختم یہ دندہ ختم یہ شریعتی بات ہے وہ ان پیغمبر آئیں اس کی تصدیق کر تو پر ہم کہاں جائیں تو یہ ایک دو راہی میں قرار پایا پائے ان کے جو لیڈرز تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کریں تو دنیا حد کو چھوڑ دیں اپنی لیڈرشپ سے ریاست سے لوگوں کا احترام ہے عزت ہے ٹھیک ہے نا جب اب دیکھیں ہر معاشرے میں جو بڑے مذہبی لیڈر ہوتے ہیں تو ان کے کتنی کتنی ان کی عزت ہوتی ہے مثلا اسماعیلہ جو ہے آغا خان کی کس طرح عزت کرتے ہیں صحیح ہے یا مثلا وہ بریلویوں کا جو بڑا لیڈر ہے اس کی وہ کس طرح عزت کرتے ہیں اب اس کو اگر پتہ بھی چل جائے نا بریلویوں کے لیڈر کو کہ شیعہ مذہب کا ہے وہ تو کبھی اعتراف نہیں کرے گا کیا کیوں کیونکہ اس کو ہر چیز سے ہاتھ اٹھانا پڑے گا یا مثلا بہروں کا جو امام ہے یا مثلا مراجع ہیں نجف کم کے اوف جس طرح بھگوان ہوتا ہے نا اس کے اس طرح پوجا کی جاتی ہے وہ تو بھائی ان کو پتہ بھی چل جائے کہ یہ باتیں مرجیت وغیرہ ولایت فقی باطل ہیں وہ کہاں اعتراف کریں ابھی ہمارے علماء سب کو پتہ ہے جن تک میری بات پہنچی ہے وہ سب جانتے ہیں کہ ولایت فقی مرجیت اشتہار یہ سب یہ سب جھوٹ ہے یہ سب جھوٹ ہے یہ سب بناؤ لیکن ان میں یہ جرت نہیں ہے وہ کس لیے وہ بہت واضح ہے اسی وجہ سے کہ احبار نے رحمان نے جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تکفیر کی تھی اور ان سے کفر ورزاتا اور کس طرح ان کا انکار کیا تھا اسی لیے یہ بھی آج بھی دنیا کے لالچ میں اعتراف کرنے کو تیار نہیں ہے بھائی کو خوب بخوبی پتہ ہے میں نے آج چھ سے چھ سات سال پہلے تقریرات کا سلسلہ شروع کیا تھا عربی زبان میں تقریر پر تو اسی زمانے میں میرے تقریرات کے آٹھ نو مہینے بعد سیسانی نے کتاب چھپا تھا وہ اپنے اس نے اپنا نام لے لکھا تھا اس نے اپنے تقلید پہ اس نے پرائیویٹ بروس دیے تھے اور اس کے بیٹے نے محمد باقر نے یہ کتاب لکھا کہ تقلید پر شبہات کا جواب عربی زبان میں اور اس, کا اس کے نیچے اس نے لکھ دیا مؤلف کی جگہ پر احد و اسادف نجف اشرف کے استادوں میں سے ایک استاد اپنا نام جو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے یہ کتاب لکھنے والا اس سستانی ٹھیک ہے نا اس نے میرے رد لیکن اللہ جانتا ہے اس کتاب کو دے اس نے میری ایک بات کو بھی نہیں رد کر سکا اس طرح نہیں کہ ان لوگوں کو نہیں پتا یہ لوگ اچھی لوگ طرح میرے مباحث کو انہوں نے فالو کیا ہے اور رد کرنے کی کوشش کیا رد نہیں کر سکے فیل ہو گئے تو کس راستے تو بہرحال تو یہودیوں کے لیے یہ سب میں جو آپ کو بتاتا ہوں یہ حدیث میں موجود ہے تفسیر امام حسن عسکری علیہ السلام میں اور بعض ان کے مطالبہ کتاب کافی میں یہ باتیں میں جو آپ کو عرض کروں یہ موجود تو آیا یہ ہے میرے عزیزوں فلم ما جا اہم ما عرفو کا فروب تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف آئے لائے اعجاز کے ساتھ علم کے ساتھ فصاحت کے ساتھ بلاغت کے ساتھ اخلاق طیبہ کے ساتھ آیات بینات کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے انہوں نے دیکھا ان کے ساتھ ان کے چچازاد بھائی امیر المؤمنین علیہ السلام ان کی بیٹی حضرت زہرا سلام اللہ علیہ وسلم، صاحب نواز صحب امام حسن امام حسین صلوات اللہ علیہ وسلم، اجمعین موجود یہودیوں کو خوب پتہ چلا کہ یہ وہی پیغمبر ہے لیکن انہوں نے کفر ورضہ ہے اچھا کفر کی وجہ میں آپ کو تو عوام کو تو پتہ نہیں ہے ان کے جو بیچارے عوام لوگ ہیں نا وہ تو جو ان کے مقلد ہیں ان کو تو پتہ نہیں ہے کہ مولوی کون ہے کیا یہ یہ پیغمبر واقع پیغمبر ہے کیونکہ وہ پڑھ نہیں سکتے ہیں کتاب تورات کو کون پڑھ سکتا ہے ان کو علماء پڑھ سکتے ہیں علماء نے کیا کیا, کیا کیا چینج کرنا شروع کر دیا انہوں نے دیکھا کہ اب اس پیغمبر کی اگر تصدیق کریں تو دکان اپنا بند دندہ ہمارا بند ٹھیک ہے نا تو انہوں نے کیا کیا چینج کرنا شروع کر دیا۔ اپنی کتابوں کو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانیاں تھیں وہ سب انہوں نے لوگوں سے چھپا دی اور اس کی جگہ اس نے غلط نشانیاں لکھی دی کہ دیکھو یہ پیغمبر وہ پیغمبر نہیں ہے جس کے ہم انتظار کر رہے ہیں اگر ادھر لکھا تھا بسر ان کا اس ان کا اس طرح ہوگا بولنے کا انداز اس طرح ہوگا اس کے برعکس انہوں نے کتاب میں لکھ دیا تشينج كابي فويل للذين يكتبون الكتاب بايديهم ثم يقولون هذا من عند الله وما هو من عند الله فويل لهم مما كتبت ايديهم وويل لهم مما يكسبون یہ آتے ہیں اپنے ہاتھوں سے کتاب کتاب اللہ کو چینج کرتے ہیں تورات کو انجیل کو چینج کرتے ہیں نشانیاں بدل دیتے وسلم کی نشانی اس طرح سے نہیں اس سے. سب وہ نشانیاں ہوا. أمّا اطہار علیہ سبب کی نشانیاں چینج کرتے ہیں تاکہ مسلمان نہ ہو جائیں نصار نصارا مسلمان نہ ہو جائیں تو قران فرماتے ہیں کہ جہنم کی آگ ہے ان کے لیے ان کی لکائی کی وجہ سے اور یہ جو كسب کرتے ہیں مال کی وجہ سے مال دنیا کی وجہ سے جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنت الله على الكافرين پس الله تعالى کی لعنت ہے ان کافروں پر یہ بالکل مومن قوم تھے يهودي یہودی بہت مومن قوم تھے

یہاں پر میرے محترم ناظرین ملاحظہ فرمائیے جلد نمبر آٹھ صفحہ نمبر تین سو آٹھ میں سب حدیث نمبر چار سو اکاسی وہی حدیث جو میں نے آپ کو خارج سے بتایا ہے کہ کس طرح یہودی شام سے آئے تھے اور وہ فدق خیبر میں بسے تھے ان کی کہانی آپ کے خدمت میں آ ہے اچھا تو یہ فدق کا اساس اس زمانے سے پڑا تھا اور فدق میرے عزیز و فدق ایک علاقہ ہے ابھی جو فدق اب بھی موجود ہے اب وہاں پہ ایک شہر کی بنیاد پڑی ہے اس کے قریب اس شہر کو اس شہر کو فی الحال اب میں سعودی عرب نہیں کہنا چاہتا کیونکہ ان لوگوں نے فراڈ کیا نا یہ سرزمین سرزمین کا نام سعودی نہیں ہے سعودی عرب اب ہم فرض کریں شریف خاندان ہے نا پاکستان میں نواز شریف وہ پاکستان کا نام چینج کر لیں شریف شریفستان رکھ دیں کہ بھائی ہمارے خاندان کا نام یہ تو ظلم ہے سب لوگوں ٹھیک ہے نا یا <laughs> مثلا پاکستان کا جو آرمی چیف ہے وہ پاکستان کا نام چینج کرے کہ بھائی میں اس کو اپنے خاندان کے نام پہ رکھتا ہوں تو یہ آل سعود ایک خاندان ہے ان کا ظلم دیکھیں کہ انہوں نے پورے ملک کا نام ہی چینج کیا اپنے نام پہ رکھ لیا <laughs> ملک کا نام ٹھیک ہے نا یہ <laughs> ظلم کی انتہا ہے کہ نہیں لیکن یہ سرزمین جو یہ جزیرت العرب ہے یہ جزیرۃ العارب ہے جزیرۃ العرب یا نجد کہہ دیں یا حجاز کہہ دیں یہ ہے یہ سعودی عرب نہیں ہے اچھا یہ. یہ وہاں پہ ایک شہر کی بنیاد پڑی ہے اس کو بولتے ہیں ہا اور وہ مدینہ منورہ سے فی الحال دو سو چالیس کلومیٹر جو ہائی وے بنی ہے دو سو چالیس کلومیٹر پہ پڑتا ہے ملاحظہ فرمائیے یہ ہے گوگل میپس گوگل میپس میں اگر آپ دیکھ کے مدینہ منورہ سے اس کو ہاں یہ مدینہ مرورہ ہے تو یہاں پر اللہ یہ حائط ہے اور یہ ہے مدینہ منورہ یہ مثلا گاڑی میں آپ چاہیں شاید دو تین گھنٹے کا راستہ ہے اتنا زیادہ دور نہیں پرانے زمانے میں لوگ پیدل چلتے تھے تو اس زمانے میں دو دو دن کا راستہ ہوتا تھا یا ڈیڑھ دن کا یا ڈھائی دن کا اس طرح جس جس طرح وہ چلتے تھے ٹھیک ہے نا ہاں یہ میپ جو ہے حائط کا قریب سے اگر وہاں پہ دیں گے تو وہاں پر گوگل میں بھی آتا ہے الحایت کہاں یہ الحائط ہے تو اس میں آپ اگر سرچ کریں الحائط میں وہاں پہ فدق بھی آ جاتا ہے اور اس میں گوگل میں اس کے کچھ تصاویر بھی ہیں وہ اس علاقے کے اب جو ہے نا اب ہمارے زمانے میں یہاں پہ نخل نخلستان جو ہیں وہ خشک ہو گئے پچھلے چالیس پچاس سال میں اب اس کی وجہ شاید مثلا سعودی گورنمنٹ نہیں چاہتے تھے کہ یہاں پہ وہ نخلستان جو پرانے تھے وہ باقی رہیں لیکن اس سے پہلے یہاں پہ نخلستان کیونکہ وہاں پہ پانی کی بہت کثرت ہے فدق کے سرزمین میں پانی کی بہت کثرت ہے اور اس لیے وہاں پہ نخلستان بہت زیادہ ہوتے تھے نا کیونکہ وہاں جزیرت العرب میں عمدہ جو پیداوار ہے وہی کھجور کی ہوتی تو وہاں پہ نخل بہت ہوتے تھے اب فی الحال جو ہے غلب اس کے نخلستان خشک ہو گئے ملاحظہ یہ ملاحظہ فرمائیں یہ سرزمینیں حائط کے کچھ تصاویر ہیں جو گوگل میں ہیں وہ خیبر بھی وہیں پہ پڑتا ہے پدک بھی وہی پڑتا ہے ان کے درمیان کچھ فاصلہ ہے پدک اور خیبر ساتھ نہیں ہے لیکن ان کے درمیان کچھ فاصلہ ہے تو آپ اس کو آپ کو گوگل میں دیکھ سکتے ہیں یہ کتاب ہے معجم البلدان یاقوت حموی صاحب کی کتاب معجم البلدان کافی مشہور ہے جلد نمبر چار چاپ دار صادر بیروت یہاں پر میرے محترم ناظرین صفحہ نمبر دو سو اڑتیس میں فدق کے متعلق ایک بہت پرانا انسل... انسائیکلوپیڈیا ہے جیاغرفی کی جغرافیہ کا انسائیکلوپیڈیا ہے کہ ہو فدق کے متعلق پرانے زمانے علماء نے کیا لکھا ہے فدق بالتحریک اس کو فدق پڑھو فدق نہ پڑھو فدق وآخره كاف قرية بالحجاز بينها وبين المدينة يومان اك ہے حجاز میں ایک قریہ قرية اك ہے مدينة منورة سے دو دن كراستي ہے وقيل ثلاثة بعض کہا کہ ستين دن كراستي أفاء الله على رسوله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وآله وسلم الله نے اسكو أفاء الله الله نے عطا کیا اس کو کس کو عطا کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا اور ہم آپ کو بتائیں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مل کے یعنی نا آپ کی آپ جا کے کام کریں پیسے کمائیں پیسوں سے ایک پین خریدیں آپ نے کام کیا ایک دن ٹھیک ہے نا آپ کو وہاں پہ ہزار روپیہ وہاں پہ دے دیا کسی نے آپ نے ہزار روپے لے کے گئے وہاں پہ اسٹیشنری کے مارکیٹ میں وہاں پہ ایک اچھا پین خرید لیا تو یہ آپ کا پیسہ ہے آپ نے کمایا اس کو کسی اور کا اس میں حق نہیں تو اسی طرح نبی کریم یہ فدق جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مل کے خاص تھا ان کا خالص ان کا اس میں کسی کی شراکت نہیں تھی پھر انہوں نے اپنے حیات طیبہ میں انہوں نے اس ملک کی ملکیت منتقل کی تھی زہرا سلام اللہ علیہ کو ان کو مالک بنا دیا تھا اور ان کو بخشا تھا تو یہ سب باتیں آ جائیں گی انشاءاللہ تبارک و تعالی في سنة سبعة صلحا صلح کی وجہ جنگ میں صلح میں تریٹی میں یہودیوں نے اس کو کہا تھا کہ ہمیں قتل نہ وَذَلِكَ أَنَّ النَّبِيَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ لَمَّا نَزَلَ خَيْبَرَ وَفَتَحَ حُصُونَهَا وَلَمْ يَبْقَ إِلَّا ثَلَاثٌ وَاشْتَدَّ بِهِمُ الْحِصَارُ رَاسَلُوا رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ

فهي مما لم يجف عليه بخيل ولا ركاب بس یہ اموال میں سے ہیں لم يجف اس پہ مسلمانوں نے لشکر کشی نہیں کیا صحابہ نے مسلمانوں نے اس کے لئے کوئی محنت نہیں کیا وہ خود بخود گر گیا خود بخود اللہ کی جانب سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ آیا تو اس میں لشکر کا کوئی حق نہیں ہے فَكَانَتْ خَالِصَةً لِرَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قصير خالص تا ملك خالص تا شخصي ملك تا كن كا رسالة بناه صلى الله عليه وآله وسلم تا وفيها عين فوارة ونخيل كثيرة تو اسم بحتة هو يوصل زمينها جهان بعجيبة بحتة اور نخيل كثيرة اور بہت باغستان باغات بہت وهي التي قالت فاطمة رضي الله عنها ان <سؤال> رسول الله صلى الله عليه واله وسلم نحلنيها یہ وہی فدک ہے جس کے متعلق شیعہ مولوی نہیں ائی ہے یا قطحموی غیر شیعہ اس کے متعلق حضرت فاطمہ سلام اللہ عليها نے کہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ واله وسلم نے یہ مجھے دیا تھا نحلنیها نح نحلہ بولتے ہیں عطا کو مجھے تحفہ میں دیا مجھے بخشش کر دیا تو ابو بكر نے ابو بكر فقال ابو بكر اريد لذلك شهودا مشاهد لقائم مجھے اس بات شاهد ولها قصه ولها قصه اور اس کی کہانی لمبی ہے پر وہ متعلق اس كتاب من. يه كتاب اللغه لأبي منصور محمد بن احمد الأزهري شاب الدار المدیریہ للتعلیف والترجمہ جلد نمبر دس یہ بھی بہت ہی اہم مصادر میں سین انسائکلوپیڈیا بھی ہے اور کتاب لغت بھی ہے یہاں پر ڈکشنری بھی ہے انسائکلوپیڈیا بھی ہے صفحہ نمبر ایک سو چوبیس میں فدق کے متعلق وہ لکھتے ہیں فدق فدکو،, فدکو یعنی یہ فدق جو ہے بعض دفعہ بعض لوگ اس کو منصرف پڑھتے ہیں بعض لوگ غیر منصرف پڑھتے ہیں یعنی بعض تنین کے ساتھ بعض غیر, غیر تن کے ساتھ تو یہاں پہ ظاہرا اعراب قريه بناحيه الحجاز ایک حجاز ذات عين فوارة ونخيل كثيره إسْمَهُ چشمه بہت ہیں ابلتے ہوئے چشمے ابلنے سے منظور ہوئے جو زمین سے پانی نکل رہا. اور باغات أفاءها الله عز وجل جل و عز على رسول الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى نے اس رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو الروض المعتار في خبر الاقطار معجم جغرافي جغرافي تاليف محمد بن عبد المنعم الحميري يي <shared>

ان کا جو قلعہ ہے وہ خیبر سے قریب پڑتا ہے اس قلے کا نام ہے وكان اهل فدك قد صالح النبي صلى الله عليه وآله وسلم على النصف خیبر فدك والوں نے نبی کریم صلی الله عليه وسلم کے ساتھ مصالحه کیا تھا کہ ہمارا یعنی يعني ملکیت اپ کی ہے مصالحه اس طرح ہوا تھا ملکیت اپ کی ہے لیکن ہم اس کو ہمیں آتا ہے ہمارا علاکا ہے کہ باغات وغیرہ ان کو چلانا ان پہ کشت کشت کرنا ان کی دیکھ بھال کرنا ہمیں آتا ہے ہمیں یہاں پہ آپ مزدوری کرنے دیں نصف اس کی جو پیداوار ہوگی نصف آپ کی نصف ہماری تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے تم یہاں پہ رہا ہوں لیکن جب ہم چاہیں آپ کو نکال سکتے ہیں نصف ہمیں دے دینا تو اس طرح ہو. اچھا فی سنت ست سنت چھ ہجری میں یہ مصالحہ ہوا تھا وکانت لہو خالصتا لانہو لم یوجف المسلمون علیہ بخیل ولا رکاب تو یہ جو ہے پدک یہ خالص مل کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تھا اور کیونکہ مسلمانوں کے نے اس کے لیے کوئی کوئی محنت نہیں کیا تھا یہ کتاب ہے معجم و مستعجم من اسماء والمواضع عبد عبداللہ ابن عبد الاندلسی متوفہ سنہ چار سو ستائیس ہجری ٹھیک ہے نا ایک ہزار سال پہلے اس کی وفات اور یہ یہ بھی معجم ہے کس کا یعنی يعني ان سائیکلوپیڈیا جیوگرافی کا یہاں یہ جزء اول ہے شاب عالم الكتب بیروت میں یہاں پہ صفہ نمبر 1015 میں یہ فدک کے متعلق اس طرح ہیں فدق. بفتح اوله ہی وثانی فدک یعنی يعني فا بمفتوحة مفتوح ہے دال بھی مفتوح ہے فدک مشهور جدًا. یہ مشہور جگہ ہے خيبر و بین خیبر یومان خیبر سے یہ دو دن کے راستے پر ہے يقال له الشمروخ

مثير يوم على جبل يقال له الحبالة والقضال كتن يه پهاري کے راستے ہیں سے لوگ جاتے ہیں یہاں پر مدینہ سے جو لوگ جاتے ہیں راستے میں پہاڑ بھی آتا ہے اس کا یہ کتاب الموسوعة الكبرى عن فاطمة الزهراء سلام الله عليها یہ بقی جو میں نے کتابیں دکھائی ہیں کتاب کتاب کافی کے علاوہ اور کتاب قرآن مجید کے علاوہ باقی جو ابھی تک کتابیں میں نے دکھائی ہیں وہ جماعت عمریہ کی کتابیں اب جو یہ کتاب دکھا رہا سلام الله عليها. اس کے مؤلف ہے اسماعیل الانصاری الزنجانی مخلص آدمی تھے بیچارے انہوں نے بہت سلام اللہ علیہا مخلص شیعہ تھے یہ شخص خدا رحمت کرے خدا رحمت. ونحن نطالب بها. يجي لنا مربع راح. يا هامبر يا كتابها هما راه عصر ميك مؤلفه عبد الله يوسف الفدكي. شيخ عبد الله يوسف فدكي يجي قطيف كرهني يعني هيك شي مؤلف. وانت كتابه فدك بالماضي والحاضر. فدك مازيمي او راسي حاضر. ماهي كتاب من باسنية. یہ مصنف اس کتاب سے یہ جملے نقل کرتے ہیں کہتے ہیں کہ اچھا وہ کہتے ہیں کہ فدا کی جیوگرافی کے متعلق تفریح سے بات کرتے ہیں کہ یہاں پہ جو ہے پتھر بہت ہے وہ جو آتش فشاں والے پتھر ہوتے ہیں نا اس طرح کے پتھر بہت ہے زمین اس کا جو ہے اس کا رنگ جو سیاہ ہے اچھا پہ وہاں پہ, پہ پانی بہت زیادہ ہے کیونکہ وہاں پہ چشمے بہت زیادہ ہیں وہی معروف تو بے خصوبت

فدق کے جو نخلستان تھے اس زمانے میں جو جن لوگوں نے دیکھا تھا تو انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ فدق میں جو نخلستان ہے جتنے کوفے میں نخلستان ہے آپ پتہ کوفے, کوفے میں تو نخل بہت زیادہ ہے کوفے میں اتنے نخلستان ہیں ماشاء اللہ عراق کے جو اتنی پیداوار اتنی برکات ہے عراق کی سرزمین میں اے علیہ السلام کی سرزمین ہے یہ کوئی حساب ہی نہیں تو اس زمانے میں فدق میں جو نخل ہوتے تھے

صادر ہوئے تھے تو اس کی کہانی ہے。اب کبھی آپ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں تھے تو جبریل آیا ان کے پاس اور عرض کیا کہ, کہ آپ کو ایک سرزمین دکھانے چاہتا ہوں تو جبریل علیہ السلام کے ساتھ وہ گئے تو جبریل لے کے گئے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت کم لمحے میں ہو گئے تو انہوں نے دیکھا فدق وغیرہ سب دیکھ کے واپس آئے تو پھر اس کے بعد جو ہے امیر المین علیہ السلام کے ساتھ وہ گئے فدق والے تسلیم ہو گئے انہوں نے کہا کہ ہم یہ چن نہیں چاہتے تو یہاں پہ وہ موجودہ کافی تفصیل سے لکھا ہے اس کے بعد ان کا مصالحہ ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کہ ہمیں یہاں پہ آپ رہنے دیں ہم آپ یہاں پہ ہم یہ کام جو ہم کر رہے ہیں زندگی کر رہے ہیں باغات وغیرہ چلا رہے ہیں چلانے دیں ہمیں ہم آپ کو نصف مال دیتے ہیں اس کا تو اس نصف مال پہ مصالحہ ہوا تو وہاں سے اس کے پیداوار آتی تھی وقت جا اہل ودقل نبی صلی اللہ علیہ وسلم پکوتا

یہ چوبیس ہزار جو ہے بہت بڑی بہت رقم ہے چوبیس ہزار دینار ہر دینار دیکھیں ہر دینار جو ہے چار گرام سونے سے زیادہ ہوتا ہے سوا چار گرام سونا ہوتا ہے تقریبا ہر دینار کتنا ہوتا ہے بھائی ہر دینار میں آپ کو رفشی ڈاک لے نکال دوں یہاں چل دیکھیں چوبیس ہزار دینار سال میں آتا ہے ٹھیک ہے دینار ہر دینار ہے یہ ضرب ددن 4.25 پوائنٹ ٹو گرام سے کتنا سونا بنتا ہے یہ تقریباً بنتا ہے عزیزو ایک سو دو کے جی سونا سال چوبیس ہزار دینار رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو دینار تھا اس کی وزن کتنی ہے وہ سونے کا سکہ ہوتا تھا وہ چار گرام سے زیادہ سوا چار گرام کا وزن ہوتا تھا اس کا ٹھیک ہے نا یہ سوا چار گرام اب میں رفلی بتاتا ہوں سوا چار گرام اس زمانے میں جو جو ترازو ہوتے تھے اتنا ہمارے زمانے کی طرح تو اس طرح ایکیوریٹ تو نہیں ہوتے تھے تو سکے تو بچے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے دینار موجود ہے میوزیمز میں مختلف ان کے اوزان آگے پیچھے ہوتا ہے لیکن اس میں ساڑھے چار گرام یا چار فور پوائنٹ معافی فور پوائنٹ تھری ایٹ ہوتا ہے بعض کا مختلف اس کے تھوڑا بہت آگے پیچھے ہوتا ہے تو یہ تقریباً ایک سو دو کھیجی جی سونا بنتا ہے اب آج کے زمانے میں ایک سو ایک ایک گرام سونا جو ہے نا آج آج ابھی جو آپ ٹوڈے ایک گرام سونا گولڈ جو ہے اس کی ریٹ ہے چوبیس تقریباً چوبیس چونسٹھ ڈالر چونسٹھ ڈالر تو ایک کے جی سونا جو ہے کتنے کا ہے ایک کے جی سونا جو ہے بلی چونسٹھ ہزار کا ہوگا نا چونسٹھ ہزار ڈالر ہوگا تو سو کلو سونا سو کلو سونا تقریباً بنتا ہے چھ ملین فور ہنڈریڈ تھاؤزینڈ ڈالرز تو یہ بہت بڑی جاگیر تھی کہ سا اس کے سال کا پیداوار اس کا آدھا حصہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا تھا آج کے زمانے کے پیسوں میں اگر اس کا شمار کیا جائے اس کے سونے کے دوسرے تو چھ ملین ڈالر بنتے ہیں اور یہ ایک ناموں کی چیز نہیں ہے کہ مثلاً بہت ساری دنیا میں ایسے جائیدادیں ہیں کہ ان کی بہت سارے فارمز ہیں ان کے کہ مثلاً پیداوار سال میں چھ ملین ڈالر سے زیادہ ہوتا ہے تو بہر حال یہ بہت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت عمدہ ذریعہ معاش تھا اور وہ اس کو اب انہوں نے تو فاطمہ زہرا صلی اللہ علیہ وسلم کو بخشا تھا اور نبی وہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ وسلم نے سب اس کے پے آمدنی جو تھی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سپورٹ کیا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے جو ہے اپنے اہل خانہ کا خرچ چل چلاتے تھے اور باقی مسلمانوں فقراء و رپا اور لوگوں کو ہدایا دینا تھا اور جنگیں ہوتی تھیں ان کو فائنانس کرنا ہوتا تھا اس سے کام چلاتے تھے اپنا ٹھیک ہے نا تو یہ اس کی پیداوار تھی تو کیونکہ یہ پیداوار بہت زیادہ تھی اس کی چھ ملین ڈالر کا لیکن میرے عزیز یہ جو پیداوار تھی نا اس کی اور حضرت حضرت اب بتائیں گے یہ حضرت زہرا سلام اللہ کی ملکیت تھی اور انہوں نے اس کا اس کی پیداوار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دینے کا اختیار دیا تھا کہ ان کو مل جائے کیونکہ وہ گھر کے سربراہ وہ ہیں لیڈر وہ ہیں لیکن جب وہ دنیا سے گئے ہیں تو لازمی بات ہے ملکیت تو زہرا سلام اللہ علیہ کی ہے ٹھیک ہے نا وہ جس وقت چاہیں وہ اس پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات میں بھی اگر وہ چاہتی تصرف کرتی تو وہ کر سکتی لیکن ان کے احترام میں انہوں نے چھوڑ ترک کیا تھا کہ پیداوار سب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جائے تو یہ جو میں واقعہ بھی آپ کو سنانے لگا ہوں یہ کئی کتابوں میں کتاب بحار الانوار میں بھی ہے کتاب المنتخب الطریحی میں بھی ہے اور ایک اور مسادر میں بھی ہے میں اپ کو اس واقعے جو سناروں کتاب الكشكول فی ما جرى على آل الرسول صلی اللہ علیہ والہ وسلم تأليف المحدث الجلیل العلامه سید حیدر ابن علی الحسینی الامولی یہ میرے خد میں 8ویں صدی کے يه یہ متوفا ہیں یہاں پر صفحہ نمبر 203 میں وہ ایک روایت نقل کرتے ہیں وروى المفضل مفضل ابن عمر روایت کرتے ہیں قال قال, قال مولای الصادق مرى مولى حضرت امام جعفر الصادق عليه السلام انه فرمایا لما ولي ابو بكر بن ابي قحافه جاب ابو بكر بن ابي قحافه كحكومه مليئه قال له عمر امرني اسكم مشوره ان الناس عبيد هذه الدنيا امرني كاكي کہ لوك دنيا کی پوجا کرتے ہیں لوگوں کو پیسے کا بڑا اس عمر نے کہا پیسے کا بڑا کردار ہے پیسوں کا سونا چاندی کا اس کا بڑا امپورٹنس ہے سیاست میں اور لوگ اسی کے گرد جمع ہوتے ہیں جس کے پاس پیسے ہوں جہاں پہ کیش ہے جہاں پہ پیسے ہیں وہاں پہ عطایا مل رہی ہیں مل رہی ہیں لوگ اسی کے پاس جاتے ہیں ابھی دنیا لوگ بندے ہیں غلام ہیں دنیا کے لا یار غیر رہا لوگوں کو دنیا کے علاوہ کسی چیز کی پرواہ ہے ہی نہیں فمنا

اور یہ دنیا کی محبت میں دنیا کے چاہت میں آپ کے سم سمتا جائیں اس کو آپ علیہ علیہ السلام سے کاٹ دیں ففعل ابو بکر تو اس وقت ابو بکر نے کہا کہ ہاں یہ بڑا اچھا مشورہ ہے تو اس نے اس سب کام کیا ہم اس بھی کاٹ دیا غنائم میں سے بھی ان کو حق کاٹ دیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے اموال تھے بشمول فدق وہ اہل بیت علیہ السلام سے انہوں نے چھین لیا

اس کی بیعت ہو گئی اور سنہ ایک سو پینتیس میں کوفے میں وہ جہنم میں واصل ہوا اس کے بعد ابو جعفر منصور الدوانقی المنصور المنصور ہے اس کی حکومت ہے سنہ ایک سو پینتیس سے تقریبا اگر مجھے یاد آ رہا ہے کہ ایک سو, ایک سو چھپن تک ایک سو چھپن تک اس کی حکومت ہے یہ منصور ابو جعفر یہ دونوں بھائی تھے اور صفا اس کا چھوٹا بھائی تھا منصور بڑا بھائی تھا کیونکہ ان کی جب فتح ہو گئی تو لوگوں نے جلدی کیا صفاح سے لوگوں نے بیعت کیا بھائی اللہ حق منصور کا بنتا تھا تو منصور خلیفہ بنا اور یہ دونوں بھائی ہیں ان دونوں کا نام عبداللہ ہے دونوں کا ان کے والد کا نام محمد ہے اور ان کے دادے کا نام علی ہے اور یہ علی جو ہے بیٹا ہے عبداللہ عباس کا عبداللہ عباس کا بیٹا ہے علی علی کا بیٹا ہے محمد اور یہ منصور اور صفاح یہ دونوں اس کے بیٹے ہیں اور صفاح کے بعد جو شخص خلیفہ بنایا صفاح کے بعد با... منصور کے بعد جو شخص خلیفہ بنایا وہ المہدی ہے المہدی یہ مہدی جو ہے اس کا لقب ہے اور اس کا اصل نام جو ہے محمد ہے اصل نام کیا ہے محمد اور منصور کا نام تھا عبداللہ عبداللہ تو یہ نام کیا ہے اس کا محمد ابن عبداللہ محمد ابن عبداللہ

ستایا تھا حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام وہ بھی مہدویت کا مدعی تھا اور مہدی جو تھا اس نے زبردستی اپنے بیٹے کا نام محمد رکھا تھا اور اس کا نام ہےئی عبداللہ تو اس کا لقب بھی اس نے مہدی رکھ دیا لقب بھی مہدی رکھ دیا اور کیا مشہور کر دیا کہ ہمارا بیٹا جو ہے کیا یہ مہدی ہے اور احادیث جماعت عمریہ میں اس زمانے سے مشہور ہو گئی کہ کیا کہ جو مہدی آخر و ہوگا اس کا نام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہوگا اس کے والد کا نام پیغمبر کے والد کا نام کا ہوگا کیونکہ یہ دونوں دونوں پارٹی تھے نا مہدویت کے جھوٹے مدعی ایک ہی زمانے میں ایک محمد ابن عبداللہ ابن الحسن ابن الحسن ابن علی ابن ابی طالب صلوات اللہ علیہ اور ایک ہے محمد ابن عبداللہ ابن محمد ابن علی ابن عبداللہ ابن عباس یہ دونوں محمد ابن عبداللہ تو اس لیے یہ احادیث جو ہم پھیل گئی وہ بار جماعت عمر یا ترمیزی وغیرہ میں حدیث ہے نا کہ جو مہدی ہے اس کا نام میرا نام ہوگا اور اس کے والد کا نام میرے والد کا نام ہوگا تو اس کا اساس یہاں سے ہے کیونکہ یہ دونوں فراڈ تھے دونوں فراڈیوں نے اپوزیشن جو لیڈر تھا نفس زکیہ اور جو خلیفہ وقت تھا منصور یہ دونوں آپس میں اسی بات ہے مصرف ایک مہدی ہمارا ہے سمجھ میں آئی نا بات آپ کو تو یہ مہدی عباسی ہے مہدی عباسی جو ہے اپنے والد کے بعد مہدی کو حکومت ملی ہے اس کی حکومت ہے حکومت مہدی نے حکومت کی ہے اس ایک سو چھپن سے ایک سو چھپن سے ایک سو انہتر تک ون سکسٹی نائن تک ٹھیک ہے نا اس کے بعد اس کے بھائی ہادی خلیفہ ہوا ہے بھائی اس کا ہادی زیادہ دیر خلیفہ نہیں رہا ایک دو سال خلیفہ رہا پھر ہادی کے بعد پھر مہدی کا بیٹا ہارون ہارون وہ خلیفہ بن گیا ہارون بہت دیر اس نے بیس اکیس سال حکومت کیا تھا. اس کے بعد اس کا بیٹا معمون معرو میں خلیفہ ہے اس کا دوسرا بیٹا امین بغداد خلیفہ ان آپس میں کئی سال جنگ لڑے ہوئے تو یہ مہدی عباسی اور حضرت امام خاضم علیہ السلام کے درمیان ایک مکالمہ ہے اس نے کہا تھا کہ مہدی نے کہا تھا کہ ہم روایت میں ہے کہ اس نے اصرار کیا تھا کہ فدق ہم واپس کرنا چاہتے ہیں آپ لے لیں فدق لے لیں بعض روایت میں یہ ہے کہ امام کاظم علیہ السلام نے کہا تھا کہ تم سب لوگوں کے مظالم ان کو واپس کرتے ہو ان کے حقوق واپس کرتے ہو ہمارا حق کیوں واپس نہیں کرتے ہیں تو فدق کا انہوں نے مطالبہ کیا تو اس نے پوچھا تک فدق کیا فدق کہاں سے کہاں تک ہے تو امام علیہ السلام نے فدق کے بہت وسیع حدود بتائے کہ کہاں سے کہاں تک ہے تو تو کیا واکن فدق کے مسئلہ یمن سے لے کر مصر تک ہے اس طرح ہے دیکھیں اس حدیث میں نقطے ہیں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے فدق وہی گاؤں ہے فدق وہی گاؤں ہے کہاں پر ہے جو شام میں ہے جو خیبر کے قریب ہے لیکن لیکن حکم یہ ہے اسلام میں کہ جو بھی علاقہ بغیر جنگ کے فتح ہو جائے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی ملک ہوتا ہے ٹھیک ہے نا وہ فدق کے لیے مخصوص نہیں ہے ملازم فرمائیے یہ ہے آية يا سوري مبارك حشرنا وما أفاء الله على رسوله صلى الله عليه واله وسلم منهم فما أوجبتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير آیا یہ ہے اب ایسے آیت کے متعلق میں مزید بات کروں گا آگے جا کر ٹھیک ہے نا آیت یہ کہہ رہا ہے کہ جو بھی سرزمین بغیر جنگ کی فتح ہو وہ وہاں کے لوگ خود مسلمان ہو جائیں بات مان لیں تو وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ملکیت ہوتی ہے کس کی ملکیت ہوتی ہے ہاں کہتے ہیں آج صحیح ہے تھینک یو سر تو اس میں حکم یہ ہے کہ فتح تو ایک قریہ ہے ایک گاؤں ہے نا وہ وسیع گاؤں ہیں وہ باغات بہت ہیں لیکن اس کے علاوہ رسول رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ملکیت کہاں قرآن کی روز ہے جو بھی علاقے کے کافر چھوڑ کے چلے جائیں وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ملکیت بنتی خالص ملکیت وہ کسی اس کی شریک کی نشاقت نہیں ہوتی تو وہ ان کے وفات کے بعد وہ میراث ہوتی ہے اہل بیت تحرین علیہ السلام تو حدیث وہ جو ہے وہ ہمارے کتب میں بھی ہے مخالفین کے کتب میں بھی ہے وہ صرف اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے ملازم فرمائیے یہ کتاب ہے ربيع الاخبار ونصوص ربيع الابرار ونصوص الاخبار تأليف محمود ابن عمر الزمخشری یہ محمود ابن زم... عمر الزمخشری تفسیر کشاف لکھنے والے کتاب كتاب کتاب آ... اساس البلاغه ان کے بہت مفصل فی في... النحو بہت نصابہ ہیں اور بہت ہی علامہ ہیں اور بہت عظیم القدر مفسر ہیں جماعه المخالفين کے ان کا تعلق معتزلہ سے ہے لیکن یہ شیعہ اپ کو پتہ ہے کہ معتزلہ شیعہ نہیں بہرحال اب بعض جو حال کہتے ہیں کہ وہ معتدلی عشی ہے یہ یہ جاہل ہیں بھائی یہ دیکھیں جماعت مخالفین کے عمر علماء جو ہیں اب مجھے جو بات لگی ہے نا کہ پاکستان میں جتنے عرب زبان میں جھوٹ کو مشہور کیا گیا نا جھوٹی باتوں کو اتنے پاکستان میں مشہور نہیں کیا گیا پاکستان میں اب اردو طبقے میں وہ جھوٹی باتیں جو مشہور ہے عربوں میں کیونکہ وہاں پر شیوں سے بہت ڈر ہے یعنی کہ لوگ شیعہ نہ بن جائے نا یہ مصر کی حکومت کو بہت شدید خوف ہے یہ کیونکہ لوگ بہت شیعہ رہے ہیں اب سے نہیں کئی سالوں سے تو سعودی حکومت کا بڑا ڈر ہے یہ کویتی گورنمنٹ کا یہ لوگوں کا بہت ڈر ہے کیونکہ ان کے بہت ان کے اپنے خاندانوں میں لوگ شیعہ ہو گئے اب سعودی جو گورنمنٹ ہے سعودی خاندان آل سعود جو اس میں بہت سارے شہزادے شیعہ ہو گئے ہیں <laughs> بحرین وغیرہ ان کے اپنے شاہی خاندان میں بہت سارے لوگ شیعہ ہو گئے ہیں تو ان وہاں پر ان کو بہت ڈر ہے تو اس لیے عرب زبان میں شیوں کے خلاف تبلیغات بہت شدید ہیں ٹی وی چینلز اتنے زیادہ ہیں دن شاہ، دن رات وہ مولوی کو ادھر بٹایا وہ جھوٹ کے سوا اس کے پاس تو کچھ ہے نہیں جب شیوں کے خلاف یہ ان کے علماء بات کرتے ہیں تو ان کے پاس جھوٹ کے علاوہ فراڈ کے علاوہ کچھ ہوتا نہیں ہے سچ کہتے ہیں تو یہ شیوں کی تائید تعد ہو جاتی ہے ٹھیک ہے نا اتنے مہنگے مہنگے ان کے پاس چینلز ہیں یعنی ویل فنڈیڈ ٹی وی چینل سیٹلائٹ چینل ہر چینل میں دیکھیں کہ سینکڑوں لاکھ کام کرتے ہیں ٹھیک ہے مختلف زبانوں میں مختلف زبانوں بالخصوص عربی زبان میں، تو وہاں پہ جھوٹ بہت مشہور ہے لیکن اردو زبان میں مجھے جو ابھی جتنے میرے کانورسیشنز ہوئے ہیں لوگوں سے تو اتنا ابھی جو ہے نا اتنا اندازہ ہوا ہے کہ جو جھوٹ جو باتیں وہاں عربوں میں مشہور ہیں یا فارسی زبان میں مشہور کر دی ہیں سیٹلائٹ چینلز نے اور ان کے ویب سائٹس نے اردو زبان میں وہ جھوٹ باتیں اتنی زیادہ مشہور نہیں ہیں بہرحال یہ زمخ شریف صاحب کی کتاب ہے ربیع العبرار جز اول یہاں پر صفحہ نمبر تین سو چودہ میں ملاحظہ فرمائی ہے بلی بلکہ تین سو پندرہ کان الرشید يقول لیموس بن جعفر موسى الكاظم من جعفر رشيد يعني هارون يا هارون كما تلقى سنة نقل كيا كي هارون نهى حضرت موسى بن جعفر عليه السلام سيد أرزقيا يا أبا الحسن خذ فدك حتى أردها عليك عرض کیا کہ اے اب الحسن علیہ السلام فتح قابل اب الحسن جو ہے نا کنیا ہے امیر المؤمنین علیہ السلام کا کنیا ہے امام کاظم علیہ السلام کا کنیا ہے حضرت امام رضا علیہ السلام کا کنیا ہے حضرت امام ہادی علیہ السلام کا اور زہراََ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کے کھناہ میں سے بھی ایک کنیا ابو الحسن ہے لیکن جب ہم ابو الحسن کہتے ہیں نا بغیر کسی وغاثيسي قائد كه احاديث میں اس سے مراد کون ہوتا ہے اس مراد حضرت امام کاظم علیہ السلام وطا. ابو الحسن الماضي بكادم و مراده ابو الحسن الاول بكادم ان سے بھی مراد کون ہوتا ہے حضرت امام کاظم علیہ السلام ہوتے ہیں تو وہ کہتے تھے کہ فدا قابل ہے اٹھا کے لے تو امام علیہ السلام ابا کرتے تھے حتى على حالی پھر اس نے اصرار کیا کہ فدق آپ لے لیں ہم فدق آپ کو دے دیتے ہیں آپ لے لیں فدق کو فقال الآدہ اللہ بح حدودہ امام علیہ السلام نے فرمایا کہ میں فدق کو نہیں لیتا مگر کہ تم پورا اس کے حدود کے مطابق مجھے دے دو قال وما حدودہ اس نے کہا کہ حدود فدق کے جو باؤنڈریز کیا تو فرمایا کہ ان حدت تو لم تردہ امام علیہ السلام نے فرمایا کہ اے ہارون اگر میں تجھے فدق کے باؤنڈریز بتا دوں فدق کے جو

فرماي والرب والرابع سيف البحر مما يلي الخضر وارمنيا وقال شوتي باउंड्री کیا ہے کاسپین سی سی قال الرشيد فنح فلم يبقى لنا شيءون بل فتحوا لي في مجلسي هارون نکا تو پر ہماری بادشاہت کے لیے تو کچھ بچا نہیں پر اپ ا ہمارے تخت پہ بیٹھ تو اسے کہا قد علمتك ان انہوں نے فرمایا قد علمتك اني حددت ان حد علم تردہ تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے تو آپ سے کہا تھا کہ اگر میں بتاؤں کہ فدق کے حدود کہاں ہیں تو آپ مجھے واپس نہیں کریں گے تو اس میں ایک مجاز ہے میرے بھائی جملوں میں ٹھیک ہے نا جملے میں مجاز یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصل وارث تو ہم ہیں اگر تم فدق واپس کرنا چاہتے ہو نا تو, تو سارے مظالم صرف فدق کے تو نہیں ہیں مظالم اس کے علاوہ ہیں یہ جتنے علاقے فتح ہوئے ہیں جتنے علاقے ہیں لوگوں نے چھوڑ دیے ہیں وہ خود راضی ہو گئے تسلیم ہو گئے وہ سب واپس کر دو کیونکہ فدق کا جو حکم ہے وہ آیا ہے سورہ سور حشری وما فا اللہ علیہ رسول من تماج تم علیہ من خیلّاب کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بخش دیا ہے کیونکہ وہاں پہ جنگ نہیں ہوئی تو یہ علاقے بہت سارے علاقے ہیں جو جنگ کے بغیر مسلمانوں کو ملا ہے وہ سب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مل کے اور اس کے بعد کس کو ملے گا اہل بیت علیہ السلام کو ملے گا تو جو فدق کا جو رول ہے فدق کا جو رول ہے اس کے اس کے دوسروں پہ بھی اپلائی ہوتا ہے اس کے علاوہ جو فتوحات ہوئے جنگ کے ساتھ ان میں بھی خمس جو ہے اہل علیہ السلام کا حق ہے اس میں بھی احل بیت علیہ السلام کا حق ہے جو جو فتوحات ہوئی ہیں نا اور جو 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 جگہیں فتح ہو جاتی ہیں غیر اذن پیغمبر یہ بات یاد رکھیں کہ ایک جگہ فتح ہو جنگ بھی ہو جائے نا اگر جنگ ہو جائے مسلمانوں نے بغ... اجازت نہیں لی تھی پیغمبر کی صلی اللہ علیہ وسلم کسی مقام کو فتح کیا تھا تو وہ مس... اس میں سے غنیمت کچھ نہیں ملتا مسلمانوں کو

ان کہ قتل کا اپ بندبست کر اسی الخواص من الامه بذكر خصائص الائمه بل صبت من الجوزين بابن كتاب من نقل کیا ہے اسی واقعہ اور یہ کتاب اور یہ واقعہ موجود ہے. كتاب الوصول من الكافي جزء اول شاب دار الكتب الاسلاميه يهان پر اپ کو لے محترم ناظرین صفحة نمبر 543 میں تو یہاں پر ہماری کتاب میں جو واقعہ ہے هارون کے متعلق نہیں مهدي یہ مہدی عباسی کے لما ورد ابو الحسن موسى عليه السلام على المهدي رهاؤه يرد المظالم حضرت بن جعفر باب الحوائج سلام المین علیہ سلام المن علیہ سلام من اللہ علیہ کی ملاقات ہو گئی مہدی عباسی سے کیونکہ یہ لوگ آتے تھے نا بادشاہ لوگ حج کے لیے آتے تھے مدینہ زیارت کے لیے آتے تھے تو لوگوں کے جو حقوق ہوتے تھے وہ واپس کرتے تھے وہ دکھانے کے لیے کہ بھائی ہم اتنے بات اکواہ جیسے ابھی ہم سر عمران خان جاتا ہے نا عمران خان جب وزیر اعظم تو وہ جاتا ہے عمرہ کے لیے وہاں پہ نماز پڑھتا ہے یہ وہ <laughs> حالانکہ اس فراری کو پتہ نہیں نماز آتا بھی ہے کہ نہیں ٹھیک ہے نا نماز آتا بھی ہے اس کو و جب وہ جب بھی وہ تقریر کرتا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا نعبد اب البیا کو نسطعین مدینہ فاضلہ بنائیں گے او مدینہ کا اسٹیٹ بنائیں گے وہ مدینہ کے اسٹیٹ کا اس کو علف بے بھی نہیں آتا اس کو کچھ بھی نہیں آتا عمران کو ٹھیک ہے نا یہ تو بھائی یہ لوگوں کو دقا دینے کے لیے دان کو دیکھیں عزیز عالم اسلام میں کسی بھی سیاست دان کو اگر اس کو پاپولرٹی چاہیے تو بعض چیزیں ہیں اس کو اس کو وہ اٹھا سکتا ہے ان مسائل کو ایک کیا ہے ایک فلسطین کا مسئلہ ہے ایک فلسطین کا مسئلہ ہے کہ جو بھی پالیٹیشین فیل ہوتا ہے اگر اس کو مقبولیت کی ضرورت ہوتی ہے عرب دنیا میں تو کیا ہم فلسطین آزاد کرنا چاہتے ہیں کہ آؤ ہماری مدد کرو آؤ ہمیں ووٹ دے دو ہم فلسطین کو آزاد کریں گے او جمال عبد الناصر صدام کے زمانے سے کب کب کس زمانے سے جنہوں نے فلسطین کے لیے کچھ بھی نہیں کیا ٹھیک ہے نا لیجیٹمیسی لینے کے لیے عوامی مقبولیت بڑھانے کے لیے وہ فلسطین کا اور یہ کہ اسلام نافذ کرنے کا کیا ہم اسلام نافذ کرنا چاہتے ہیں کیوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار تھا مدینہ منورہ میں اسی اس اس سٹائل سے ہم حکومت بنائے حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی حکومت تھی بھی نہیں ٹھیک <laughs> نہ کوئی وزیر خواب. ان کے پاس ایک بلدیہ بھی نہیں تھا ایک بلدیہ بھی نہیں تھا وہاں پولیس فورس بھی نہیں تھا. کچھ بھی نہیں تھا ٹھیک ہے نا تو <laughs> مہدی کو دیکھا کہ یہ مظالم واپس کر رہے ہیں لوگوں کے حقوق واپس کر رہے ہیں ففرمىا ما بال مظلمتنا لا ترد يا امير الفاسقين فمرا جو حق هو کیوں واپس نہیں کرتے اپ فقال له ما ذاك يا أبا الحسن هو کون سا حق اپ کا جو میں واپس کروں ان الله تبارك وتعالى لما فتح على نبيه صلى الله عليه واله وسلم فدك وما والاه لم يوجف عليه بخيل ولا ركاب جب اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فتح عنایت فرمائے فدق اور فدق کے گرد و نواح میں تو اس پہ تو مسلمانوں نے کوئی جنگ نہیں کیا تھا لم یو جف اور سواری ولا رپ گوڑے اور سواری وہاں پہ نہیں دوڑائے گئے تھے یعنی کوئی لشکر کشی وہاں پہ نہیں ہوئی تھی تو فانزل اللہ علیہ علی نبی علی علی صلی اللہ علیہ وسلم تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ علی علی وسلم کو پہ آیا نازل کیا وہ آتے قربہ حق اب اس آیت کے متعلق آئندہ جا کر ہم بات کریں گے جماعت مخالفین کہتے ہیں یہ آیت تو مکی ہیں اس کا جواب اس کے پاس ہے اس حقیر کے پاس اس حقیر کے پاس بہت سارے جواب ہیں ایک جو ہر ان کے ہر سوال کے اغلب میرے پاس کئی جوابات ہوتے ہیں ٹھیک ہے اور ہر جواب ایسا ہوتا ہے کہ ان کا بالکل ٹائر پنچر ہو جاتا ہے ان کا ویل پنچر کرنا ہمیں آتا ہے ٹھیک ٹھیک ہے بھائی تو آیا آيه نازل ہوئی کہ ہاں ذل قربا کو ان کا حق دے دو فلم یدری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآله وسلم من هم رسول پاک صلی اللہ علیہ وآله وسلم کو اللہ کی جانب سے علم کی ضرورت تھی مراد کون ہے کن کو حق دینا ہے تو جبرائیل سے مراجعہ کیا جبرائیل نے رب سے مراجعہ کیا فاوح اللہ علیہ پھر اللہ کی جانب سے حکم آیا رب العزت سے حکم آیا خلاق خلائق رب الكون کی جانب سے حکم اندفع فدك الى فاطمة عَلَيْهَا السلام رب العزت کی جانب سے حکم آیا کہ فدق کو جو نساء العالمين ہے يا کو دیا جائے ان کو نحكم فأوحى الله اليه الله نے وحی کیا اور یہ صحیح سند اسانید کے ساتھ میں مخالفین کے کتب سے ثابت کر انشاءاللہ کہ اللہ نے حکم کیا کہ فداك ام الایما ام ابيها وہ شخص جس کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مسلمانوں یہ میری بظاہر میری بیٹی ہے لیکن اس کا احترام اس طرح کرنا کہ ام ابيها یہ ام الرسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کیا کنیا دیا تھا کنیا کیا ہے پتہ ہے بی بی سلام اللہ علیہ کا کنیا ام الحسن نہیں ہے ام الحسین نہیں ہے کنیا کیا ہے شہید صدیقہ کا کنیا کیا کہاں ہے مسلمانوں کنیا کا کیا ہے مجھے بتا دیں مجھے بتاؤ

یہ اپنے والد کی ماں یہ اپنے والد کی ماں یہ کون کہتا ہے اپنی بیٹی اس طرح. وہ شخص کہتا ہے کہ اپنی بیٹی سے اتنے پیار ہے اپنی بیٹی سے اتنی محبت ہے کہ دنیا میں سب سے چہیتا دنیا میں سب سے عزیز دنیا میں سب سے محبوب <laughs> <laughs>

کی گا یہ الله عليه اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ مجھے قبول تو بس حبه يعني قبول کیا يا رسول الله اس الله کو اللہ سے اور آپ جانب سے فَلَمْ يَزَلْ وُكَلَاؤُهَا فِيهَا حَيَاتَ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وآله وَسَلَّمَ تو بی بی سلام اللہ عليه کے وکلا جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے وكيل نبی بی بی سلام اللہ علیہ ہے وہاں پہ فدق میں نمائن دیتے ہیں کہ وہاں پہ پیداوار ہوتا ہے خرچہ ہوتا ہے جو کسان ہیں کاریگر ہیں ان کا خیال رکھا جائے اور جو پیداوار ہے جو لوگوں کا حق بنتا ہے ان کو دیا جائے باقی جو ہے مدینہ بھیجا جائے فَلَمَّا وَلِيَ ابو بَكْرٍ اخراج عَنْهَا و جب ابو بکر کو حکومت ملی ہے تو ابو بکر نے ان کے وکلاء کو خارج کیا اب اس کی تفصیلات ہم بتائیں گے ان شاء الله تبارك وتعالى وہ عمر نے مشوارہ دیا نا کہ پکڑ لو وہ ڈاکن سے چیلن تو انہوں نے وہاں پہ بیچ دے کہ وہ کلاخ وہاں سے نکال فسالته فسالته ان يردها عليها تو بی بی سلام الله علیها نے ابو بكر کے پاس ائیں کہا کہ فدق مجھے واپس کر دو فدق واپس کر دو تم نے کیوں میرے وکلاخ کو نکالا فقال لها او اس نے کہا عمر نے کہا کوئی کالا یا کوئی کوئی لال رنگ کا آدمی یعنی کوئی شخص لے کے آپ تو شہادت دے دے کہ یہ مل کے حالان کی زولیت سے اگر یہ قلم میرے پاس ہے کوئی کہتا ہے جا کرتا کہ مجھ سے چھین لیتا ہے تو وہ ظالم ہے وہ اس کو بہینے کی ضرورت ہے کے لیے اگر ایک چیز آپ کے پاس ہے اس کے سلام اللہ عليٌّ نے امیر المومنین علیہ و ام ایمن امیر المومنین علی ما القران والقران عليٌّ، ام ایمن كبني كتاب میں موجود ہے ام ایمن امراه من اهل الجنه رسول پاک صلى الله عليه وسلم نے مختلف كتب میں من, من اراد ان يتزوج بامراه من اهل الجنه فليتزوج بام ام

او فلانے کے بیٹے بیٹی یہ تمہارے پاس کیا صلی اللہ علیہ قالت کتاب كتبه لي ابن ابي قحافه ابو قحافه کے پتر نے یہ سند لکھ کے دیا تو کون قال ارینی دکھاؤ مجھے فابت نہیں دیا اس کو بی بی سلام اللہ علیہا نے کہا نہیں اپ کو دیکھنے کا حق نہیں چلے جاؤ فانتزعت من يدها فانتزعه اس نے زبردستی چھین لیا کاغذ سند چھین لیا ونظر فيه اس نے دیکھا پڑا

آپ کے والد نے کیا اس کو ہمارے لشکروں کے ساتھ فتح نہیں کیا تھا صحابہ کے لشکر وہاں پہ تھے یہ تو یہ نہیں ہے یہ یہ بغیر بغیر جو مصالحہ کی نہیں ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی ملکیت تو نہیں, نہیں نہیں یہ فتح ہوئی ہے یہ وہ طرح نہیں ہے تو کیا تو آپ چاہتے ہیں کہ ہمیں ہمیں ہم ہم اپنا غلام بنا دیں یعنی جتنی پیداوار ہے وہاں پر اگر یہ سب آپ کے پاس آ جائیں سال میں سو کلو سونا آتا ہے آپ کے پاس تو پھر آپ تو پورے مدینہ کا مالک آپ لوگ بن جائیں گے مدینے کے با... خلیف خلافت ہماری ہوگی لیکن بادشاہ آپ کی ہوگی آپ چاہتے ہیں کہ ہمیں اپنا غلام بنا دیں عمر نے کہا اچھا تو یہ امام صادق امام خاظم علیہ السلام نے مہدی عباسی کو یہ بتایا فقال المہدی مہدی نے کہا یا اب الحسن اس نے کہا کہ چلیں آپ مجھے باؤنڈری بتا دیں میں آپ کو دے دیتا ہوں تو بنی عباس کی حکومت تھی مراکش سے مراکش سے لے کر وہ سینٹرل ایشیا تک سمرقند تک آگے سمرقن سے بھی آگے یہاں پر سندھ وغیرہ سب ان کے ہاتھ میں تھا اتنا بڑا سوپر پاور تھے یہ اپنے اس کو مہدی کو کیا فکر ہے مہدی عباسی کہتے ہیں وہ ایک گاؤں ہے جتنا بھی اس کے پیسہ پیداوار ہو اس کی اس کی ویلیو کیا کیونکہ حکومت ان کی بڑھ گئی ہے نا کہتے ہیں آپ بتائیں حد فتح کیا چیز میں آپ کو دے دیتا ہوں تو امام علیہ السلام نے فرمایا منہ جبل احد انہوں نے فرمایا اس کا ایک ایک باؤنڈری ہے احد وحید مینہا ایریش مصر اور دوسرا جو ہے مصر کا جو تخت ہے وہاں تک وحد منها سيف البحر وحد منها دومت الجند اور ایک باؤنڈری ہے اس کا بحر جو سمندر کا کنارہ ہے سيف البحر ظاہرا سيف البحر سيف البحر ہاں پڑھتا ہے उधर ارمنیا پڑتا ہے کاسپین سی ہے یا ماسان ریڈ سی اب میرے ذہن میں نہیں ہے دومت الجندل بھی عرب میں ایک علاقہ ہے جو بہت وسیع علاقہ ہے كا قال كل هذا اس نے کہا یہ سب ہو سکتا ہے کہ میں میں ہوں قال نعم هذا كله امام عليه الصلاة والسلام نے فرمایا جی ہاں خلیفہ سلامت یہ سب قال ان هذا كله مما لم يوجف على اهله لم يوجف على اهله رسول الله صلى الله عليه وسلم بخيل مراكب امام عليه الصلاة والسلام نے نہیں فرمایا کہ سب سب یہ جملے کافی کہ بہت دقیق ہیں امام علیہ السلام نے فرمایا کہ سب سب خدا کہ فرمایا یہ سب علاقے ہیں جنہیں رسول الله صل اللہ صلی وآل... صل اللہ علیہ وآل... صل علی وسلم نے بغیر جنگ کے فتح کیا وغير جنگ ان فقال كثير وانظروا فيه ما دینك عقم میں سوچ کے بتاؤں یہ بہت بڑا علاقہ ہے میں سوچ کے بتاؤں ٹھیک ہے عزیزو اچھا اب میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ فدق ہے کیا جو اس من هم شروع استدلال کرنا ابھی تو استدلال هم مخالف سے. صرف مقدمات کچھ ٹھیک ہے نا نیکسٹ ویک آپ کو بتائیں گے نیکسٹ ویک نہیں نیکسٹ سیشن دعا کرو کہ کل ہو جائے آپ دعا کرو کہ کل ہو جائے ٹھیک ہے نا کہ فدق جو ہے کیسے لوگوں نے غصب کیا اس کے دلائل کیا ہیں کہ فدق کے چور جو ہیں ان کی شبہات کیا ہیں ان کے حدود کیا ہیں ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ سب مولیوں کے ٹائر پنچر کرنا ہمارا کن کا کس کا کام ہے عزیز ہاں کس کا کام ہے شہنشاہ نقوی کا کام ہے جواد نقوی کا کام ہے بلا علی خامنی کا کام ہے سلسطانی صاحب کا کام ہے سلسطانی کے وقلہ کا کام ہے کس کا کام آپ مجھے بتاؤں کیوں سوچا ہے یہ نہیں سوچا مولیوں کا جواب کون دیتا ہے آپ کا یہ حقیر فقیر یہ تنہا آپ کا نوکر جو ہے یہ دیتا ہے یا آپ کے جو سیٹھ مولیوں ہوں دیتے ہیں یا مراجع اکرام ہیں مراجع اک مراجع مراج جی یہ میں کہتے ہیں نا وہ ایک باؤلر ہے کبھی اس نے کوئی بال زندگی میں بال نہیں کیا کبھی کسی کو اس نے وکٹ نہیں لیا ٹھیک ہے نا وہ سب تعریف کرتے ہیں یہ بڑا زبردست باؤلر ہے اگر یہ بالنگ کرے نا اوہ پوری ٹیم کو جو تو ایک ہی وکٹ میں ایک ہی راؤنڈ میں چھ چھ بال پھینکتا ہے اس کو وکٹ بولتا ہے نہیں ایک اوور میں ایک اوور میں یہ سب کو آؤٹ کرے گا اس کے سامنے کوئی نہیں رہتا یہ اگر بالنگ کرے نا یہ آف او ہو ہمارے بالر جو ایسے بالر ہیں ایسے بالر اگر یہ ہو اگر یہ بال پھینک دیں فاسٹ بالر کریں تو بھائی یہ پانچ سو کلومیٹر پر سیکنڈ یہ بال پھینکیں گے تو یہ جو ہے بیٹسمن کا بیٹ توڑ دے گا اس کا کمر بھی توڑ دے گا اور وہ جو امپائر ہے وہ بھی جو ہارٹ اٹیک ہو جائے گا پورا ٹیم جو ہے وہ ہارٹ اٹیک ہو جائیں گے سب کو اسی لیے بالنگ نہیں کرتا تو سب جو ہے اسی خواب میں یا اسی خواب میں او ہمارے اتنا علم زیادہ ہے اتنا علم زیادہ وہ کچھ بھی نہیں ہے بھائی اگر ہوتا تو یہ لوگ کر لیتے کچھ بھی نہیں ہے جان لو تم آپ کے اوزی جہلیہ یہ کچھ بھی نہیں ہے یہ صرف آپ لوگوں کو بیوقوف بنایا آپ لوگوں کو اپنٹائز کیا ہمارے ہمارے جو باولر ہیں وہ ستر سال کا ایک بالر اتنے پریکٹس کی ہے اتنی پریکٹس کی ہے پرائیویٹ میں کہ اگر وہ اب بالنگ کرے نا پانچ سو کلو میٹر پر سیکنڈ بالنگ کرے گا یہ آپ کے مراج ہی ہے یہ اتنے زبردست عالم وہ بولتے نہیں ہیں وہ مسالح کے بنا پہ نہیں موبائل ان کا علم اتنا زیادہ ہے سمندر ہیں بس وہ نہیں بولتے ابھی نہیں بولتے وہ مراد کرتے ہیں رعایت کرتے ہیں مخالفین کا ٹھیک ہے نا اب آپ لوگ بیچارے اتنے آپ کو بیوقوف بنائے لوگوں نے آپ کے اقول پہ دنیا کو اگر پتہ چل جائے نا آپ کی حالت آپ کے عقل پہ وہ ہنس ہیں کہ آپ کو کیسے لوگوں نے بیوقوف بنایا اب تم بیچاروں کہ ایسے خیالی بولروں کی آپ جو ہیں ابھی پوجا کرتے ہیں ان کو دنیا کے بہترین فاسٹ بولر مانتے بہرحال عزیز انشاءاللہ شاء کل مزید بات کریں گے کس کے متعلق خدا اگر اللہ نے اللهم صل على محمد وآل محمد حيدر مولا حيدر مولا حيدر مر مولا حيدر مر مولا حيدر مر مولا حيدر مر حيدر مر آقا اللهم صل على محمد وآل محمد حيدر اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم إن شاء الله عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج. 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 الفرج اللهم صل على محمد وآل محمد أبتم دعاء

اللهم صل على محمد وآل محمد وعجّل اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم عجّل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه الشريف وخذول من خضلا والعن من نصب له من الأولين والآخرين وصل عليه أفضل ما صليت على أحد من أنصياء أنبياءك يا رب العالمين. علي علي مولى، علي علي مولى، علي علي مولى. الشيعي غدا فامدد لي في يوم حسابي يدا وانقذني من نار جحيم وهل رمت شفيعا غير امام الهدى ان صلاتي ثم صيامي اذا آيا لم يشفع لي حيدر ضاعت سدى يشهد ربي أن بروحي له حبا دوما قلبي فيه شدا صهر الهادي أنت مرأدي علي صهر الهادي أنت مرأدي علي i wow. you.